अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स में खुश आमदीद। एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि साइफ़र का बयानिया जो इमरान खान ने बनाया था, उस वक्त से लेकर अब तक साइफ़र को आप गुम होते हुए महसूस नहीं करेंगे। आपको 1 महीने बाद या चंद माह गुजरने के बाद आपको साइफ़र की आवाज़ें या साइफ़र की गूंज हर जगह सुनाई देगी। आज भी कुछ इस तरह है कि साइफ़र के बारे में एक अमरीकी साबिक CIA अफ़सर है, उसने बात की है और वो बात पाकिस्तान में सोशल मीडिया पे वायरल है। बहुत सारे लोग उस पर तनकीद कर रहे हैं। आज की व्लॉग में हम उस वीडियो की एनालिसिस करेंगे और बताएंगे कि आया जो वीडियो में वो क्लेम कर रहा है, वो क्लेम सही है या नहीं। तो सबसे पहले इसके बारे में तो आप देख रहे होंगे आज़ाद उर्दू प्लेटफॉर्म से और आज़ाद डिजिटल प्लेटफॉर्म से ये वीडियो वाइडली शेयर की जा रही है। इस पर एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है RA शहजाद के नाम से। तो वो लिखते हैं कि आज की सबसे बड़ी खबर हर तरफ फैला दो। वो कहते हैं कि साबिक CIA काउंटर टेररिज्म स्टेशन चीफ इस्लामाबाद जॉन क्राको का धमाकेखेज़ इंकशाफ। इमरान खान ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाने से पहले अमेरिकी सफ़ीर से रब्ता किया और कहा मैं मुश्किल में हूँ और तमाम इल्ज़ाम अमेरिका पर लगाऊंगा। अमेरिकी सफ़ीर ने कहा हम पर हर इल्ज़ाम लगता आप भी लगा लो। गिरफ्तारी के बाद इमरान खान ने अमरीकियों को पैगाम भेजा, खुदारा मुझे बचाएं। तो अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट ने जमाइमा गोल्डस्मिथ को पाकिस्तान रब्ता करने को कहा। पाकिस्तान में भी जमाइमा की सिफारिश मुस्तरद कर दी गई। अंदाज़ा करें इमरान खान कैसे पूरी कौम को चूना लगाया। ये इतना बड़ा इंकशाफ कि ये वीडियो हर तरफ वायरल होनी चाहिए। ठीक है जी, वो वीडियो में वो क्लेम कर रहा है और उसने वो कोट एंड कोट में लिख दिया। इसके अलावा अगर आप डॉक्टर फरहान विरक साहब को देख लें तो उन्होंने भी इस पे ट्वीट किया है। वाई उसने आज़ाद उर्दू प्लेटफॉर्म से उसकी वीडियो को रिट्वीट करते हुए कहा, किधर हो, चुप गए हो शख्सियत परस्तो। अगर यही क्लिप मियाँ नवाज शरीफ या आसिफ जरदारी का होता तो नाच नाच के सब ने घुंघरू तोड़ने थे। आज CIA का ये सीनियर ऑफिसर मुंह पर बोल रहा है कि इमरान नाजी ने हम पर इल्ज़ाम लगाए, हमसे इजाज़त लेना था, हमसे मदद की भीख मांग रहे हैं, अब शेयर कर दो। अच्छा, आप साइफर का मैं अगर आपको बताऊं तो उसके बारे में साइफर के बारे में ये बयानिया था कि इमरान खान ने कहा था कि मेरे ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद हो रही है ये एक अमरीकी साजिश है और हमें एक साइफर आया था, उसमें हमें अमेरिका में ने बताया था कि अगर आपने इमरान खान को नहीं हटाया तो हम आपको इसके कंसिक्वेंसेस भुगतने होंगे, अगर आपने इमरान खान को हटा दिया तो सब चीज़ें माफ़। अब वो कह रहे हैं कि ये जो वीडियो है इसमें ये CIA का जो साबिक सीनियर अफसर है वो कहता है कि इन्होंने इल्ज़ाम लगाने से पहले अमरीकी सफ़ीर को बुलाया, उनको कहा कि हम आप पर इल्ज़ाम लगाएंगे। उसने उनको कहा कि ठीक है, हम पर हर कोई इल्ज़ाम लगा लेता है, आप भी लगा लें। और फिर वो कहते हैं कि जब उसने कहा कि जब मैं मुसीबत में हूँ तो उसको मिन्नतें तरले करनी शुरू की कि आए मेरी आप मदद करें। उन्होंने जो राय शहजाद की पोस्ट है उसके बकौल कि उन्होंने जमैमा साहिबा को कहा, जमैमा साहिबा ने पाकिस्तान का रब्ता किया और पाकिस्तान ने उनका जो वो था मुतालबा था वो नहीं माना। तो इस पे एक और ट्वीट डॉक्टर फरहान विरक साहब की जानिब से आता है कि अगर किसी महज़ब मुल्क में CIA के एहलकार ऐसे इंकशाफ करता कि एक बुज़दिल क्रिकेटर कौम को अमेरिका के खिलाफ भड़का कर अमेरिका की इजाज़त से घटिया तरीन सियासत कर रहा है तो ऐसे सियासतदान पर आर्टिकल 6 का मुकदमा बनता। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि फरहान विरक साहब जो है वो कोशिश कर रहे हैं और उनके पहले ये PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, सोशल मीडिया में थे, आजकल उनके अगेंस्ट हैं। वो ये कहते हैं कि अगर किसी और मुल्क में ये होता तो अभी तक आर्टिकल 6 लागू होता और आप मतलब इनकी दिली ख्वाहिश है कि आप इमरान खान साहब पर भी वो लगा लें, आर्टिकल 6 लगा लें। एक और ट्वीट में वो कहते हैं, कहाँ गए वो लोग जो बोलते थे कि डॉक्टर इसरार और हकीम सईद ने गलत बोला था। आज वो शख्स जिसने CIA के सब राज खोले और 2 साल अमरीकी जेल रहा वो भी इमरान खान
نیازی کی حقیقت پاکستانی قوم کے سامنے رکھ چکا ہے. اب یہ لوگ واضح گواہی بھی اس لیے نہیں مان رہے کیونکہ اندھے مقلدین جو ہیں. اب ڈاکٹر اسرار نے ان کے لیے کیا پیشن گوئی کی تھی, حکیم سعید نے کیا کہا تھا, اس کا لنک یہ اس سے بنا رہے ہیں کہ جو سی آئی اے کے سینئر رہنما ہیں, سینئر آفیسر ہیں, اس نے عمران خان کے سائفر کے بارے میں جو حقیقت بتائی, اب یہ اس سے لنک کر رہے ہیں کہ اس نے جو کہا تھا وہ صحیح تھا. اب اگر آپ اس چیز کا تھوڑا سا انالیسس کر لیں اور آپ گوگل پہ جائیں اور سرچ کریں کہ عمران خان کے دور میں کیا امریکہ کا سفیر پاکستان میں تعینات تھا کہ نہیں تھا, تو یہ آپ کو بہت آسانی سے مل جائے گا. تو اس پہ بھی جب ہم یہ چیز چیک کر رہے تھے تو ہمیں بھی سٹوری ملی کہ اس دوران پاکستان میں کوئی امریکی سفیر نہیں تھا. اور اس طرح اسی جو ٹویٹس ہو رہے تھے اس پر لوگ اندھا دھن فائر کر رہے ہیں اور عمران خان کو ٹارگٹ کا نشانہ بنا رہے ہیں. اگر کوئی اور ایشو ہوتی تو ہم بالکل ہی یہ نہ کہتے ہیں کہ یہ چیز آپ نہ کریں. ہر کسی کی اپنی رائے ہے, وہ بالکل اپنی رائے میں آزاد ہیں. لیکن جہاں تک سائفر کی بات ہے اور پھر اس طرح کی ایک کلپ ہے اس کی بات ہے, تو اس میں آپ تک اس کی حقیقت بیان کرنا میں اپنی ذمہ داری اور فرض سمجھتا ہوں. اس پہ ہمارے ایک اور جرنلسٹ ہیں احمد وڑائے صاحب, اس نے لکھا کہ اگر آپ اس شخص کی ہی بات مانیں تو کہتے ہیں چند ماہ پہلے اس نے کہا تھا کہ جوہری ہتھیاروں کا کنٹرول امریکی جنرل کو دے دیا ہے, اس لیے بھارت پیچھے ہٹا. ایسے نان سیریس لوگوں کو اگنور کرنا چاہیے. یہ وہی تھوڑا آگے پھر اپنی بات کرتا ہے. اگر آپ اس ٹویٹ کی کنٹیکسٹ کو دیکھیں تو وہ کہتے ہیں کہ ابھی جو ریسنٹلی پاکستان اور انڈیا کے جو جنگ اور تنازع ہوا تھا, تو اس میں اس شخص نے کہا تھا کہ پاکستان نے اپنا جو ایٹامک وہ ہے ہتھیار ہیں ان کا کنٹرول امریکہ کے حوالے کر دیا اور اس لیے بھارت پیچھے ہٹا اور صلح کر لی. تو وہ کہہ رہے کہ اگر یہ بندہ یہ اعتراف کر سکتا ہے تو یہ کسی حد تک بھی جا سکتا ہے. وہ بھی انڈائریکٹلی اس کو جھوٹ ڈکلیئر کر رہے ہیں. لیکن سب سے جو حیران کن اور بر وقت ٹویٹ آیا وہ آیا چودھری فواد کی جانب سے. فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ پہ لکھا اسی آزاد ڈیجیٹل کے ویڈیو پر, اس نے کہا ویسے اگر تھوڑی اپنی عقل استعمال کر لیں تو تحریک انصاف کے پورے دور میں امریکہ کا سفیر پاکستان میں تعینات ہی نہیں ہوا. تو جس نے بھی گورا کرائے پر لیا ہے اسے بنیادی معلومات ہی دے دیتا تاکہ اچھا جھوٹ بول سکتا. فواد چودھری جو ہے وہ اس کو ڈینائی کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت تو ہمارے ہاں یہ خود بھی اس گورنمنٹ کا حصہ تھے, سابق وزیر بھی رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں تو امریکہ کوئی سفیر پاکستان تھا ہی نہیں, تو جب تھا ہی نہیں تو انہوں نے کیسے ان کو بلا لیا, اس سے ملاقات کی, انہوں کو کہا کہ دیکھیں یہ سائفر آیا ہے اور میں اس پر جو الزامات ہیں وہ امریکہ پہ لگاؤں گا اور پھر بعد میں مکر جاؤں گا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ویڈیو ہے, اور پھر ایک اور چیز اس نے کہا تھا کہ جس نے بھی اس گورے سے یہ سوال, مطلب جو سی آئی اے کے سابق سینئر آفیسر ہیں, اس کو اس نے کہا کہ کسی نے بھی اس کا انٹرویو کیا ہے یا کرائے پہ لیا ہے یا جس نے اس کو انفارمیشن فیڈ کی ہے, اس نے اس کو اتنا تک نہیں بتایا کہ اس ٹائم پہ پاکستان میں کوئی سینئر کوئی ایمبیسیڈر تھا ہی نہیں. تو یہ ملاقات کیسے ہوئی؟ اب آپ دیکھیے گا کہ یہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, کیونکہ میں جو ابھی ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں بہت ہی ارلی سٹیجز ہیں, 2 گھنٹے ہوئے اس ڈسکشن کو. اس پہ کیا ڈسکشن ہوتی ہے اور میں اس پر ایک فالو اپ سٹوری بھی لازمی کروں گا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انفارمیشن بہت ہی زبردست ہیں, بہت سارے ڈاٹ کنیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اگر ابھی یہاں پہ جو وہ تھے سوشل میڈیا پہ جو لوگوں نے یہ چیزیں شیئر کی, وہ ساری انفارمیشن میں نے آپ کو بتایا کہ بالکل اس پہ بلیو نہ کریں کہ عمران خان نے اس طرح کہا تھا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں اور جو ریکارڈ ہے جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ گوگل کر لیں تو آپ کو ایزیلی ہو جائے گا کہ ڈونلڈ بلوم صاحب نے جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ختم ہوئی تب وہ پاکستان کے سفیر لگے تھے اور اس نے 4 سنبھالا ہوا تھا, تو اس سے پہلے تو کوئی سفیر تھا ہی نہیں. تو اس سے ملتے جلتے جو بھی باتیں آئے گی اور ایک ڈیٹیل میں اس حوالے سے شیئر کروں گا کہ سائفر کیا تھا, وہ کیسے مبینہ طور پر لیک ہوا ایک باہر کے
نیوز پیپر میں، تو اس حوالے سے بھی میں بات کروں گا، اور یہ جو کنٹیکسٹ ابھی یہ لوگ شیئر کر رہے ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔